يا صديق سلام عليك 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 الأتقى كتا قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. يا الله پاک جو بھی کلام پاک پڑھا گیا اس گناہگار کی ملک کیا گیا تیری بارگاہ میں پیش کیا قبول و منظور فرما. اے کریم مالک اس کا نذرانہ ہم اپنے آقا مولا تیرے حبیب اعظم خاتم المرسلین خاتم النبیین سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں نذرانہ تن عقیدتن پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما. اے کریم مالک آقا علیہ السلام کے وسیلہ جمیلہ سے تمام انبیاء کرام صحابہ کرام پنجتن پاک آل رسول تمام سلاسل کے بزرگان دین خصوصاً مشائخ صدیقیہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما. تاجدار صداقت سیدنا صدیق اکبر سے ہمارے دادا مرشد حضور سیدنا ولی محمد شاہ صاحب المعروف چادویل سرکار اور خصوصاً ہمارے مرشد پاک کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما. تو آج یوم صدیق اکبر بھی ہے اور یوم صدیق اکبر وہ دن ہے کہ جس کے متعلق وارث فقر میں لکھا ہے فرمایا کہ ہمیں یوم صدیق اکبر منانا پسند ہے. اور ہمارے دادا مرشد حضور سیدنا ولی محمد شاہ صاحب چادویل سرکار رحمۃ اللہ علیہ آپ نے بھی ساری حیات مبارکہ ظاہری میں یوم صدیق اکبر منایا اور آپ جلوس نکالا کرتے تھے اور آپ دادا مرشد کی سنت ادا کرتے ہوئے ہم لوگ بھی ہمیں بھی یہ سعادت حاصل ہو رہی ہے اور انشاءاللہ ہوتی رہے گی آمین. اور یہ سارے کرم اور عطائیں ہمارے مرشد کی وجہ سے ہیں ان کے وسیلے سے ہیں. اللہ تعالی ہمارے مرشد کو مزید درجات میں بلندی عطا فرمائے اپنا مزید قرب و وصل عطا فرمائے اور خصوصاً جو ان کی محبت امیر المومنین سیدنا صدیق اکبر سے ہے اور ان کی محبت ان سے ہے اللہ پاک ہمیں ان محبتوں کا صدقہ ہمیں بھی محبتوں کے فیض سے فیض یاب فرمائے. اور جیسی وفا سیدنا صدیق اکبر نے حضور سے کی اور اللہ سے کی اللہ پاک ہمیں اس وفا کا صدقہ پورے سلسلے میں وفا کا فیض بھی عطا فرمائے اور ہمیں صحیح عقیدہ اور ساتھ ایمان اور محبتوں میں تازگی اور اس پہ استقامت عطا فرمائے.